Dear students of 11th class, Assalamu alaikum. As you know, we are discussing our 17th chapter, nationalism. In nationalism, we discussed so many topics. Now, our last topic of this chapter is what is the basis of the right to self-determination. ये आज हमें डिस्कस करना है, यानी खुद इरादत की बुनियाद क्या है, ये आज हमें डिस्कस करना है। इसमें ऐसे जब हम कहते हैं कि 1920 में द प्रिंसिपल ऑफ नेशनल डिटर्मिनेशन हैज़ बीन यूनिवर्सली एक्सेप्टेड एज द बेसिस फॉर क्रिएशन ऑफ नेशन स्टेटस, यानी 1920 की जब हम बात कर रहे हैं, यानी ये जो सेल्फ डिटर्मिनेशन का जो उसूल था, ये सेल्फ डिटर्मिनेशन आलमी सतह पर इसको एक्सेप्ट किया गया, यानी टू क्रिएट नेशन स्टेटस। यानी नेशन जो हम कहते हैं कि नेशन जो हमने डिस्कस किया, नेशन क्या है, तो यहाँ हमने क्रिएशन ऑफ नेशन स्टेटस का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। यानी स्टेट भी आपको मालूम है स्टेट क्या है, यहाँ हमें मालूम है नेशन भी क्या है। तभी हमने कहा है कि ये जो यूनिवर्सली जो हमने एक्सेप्ट किया है, ये प्रिंसिपल फॉर क्रिएशन ऑफ नेशन स्टेटस। तो द प्रिंसिपल ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन हैज़ लेड टू रैपिड डेवलपमेंट ऑफ इंटरनेशनल लॉ टू रेगुलेट रिलेशंस अमंग नेशन स्टेटस। और ये इसी उसूल पर खुद इरादत जो है जिससे हमने नेशन स्टेट जो है इनको इंटरनेशनल लेवल पर हमें रिलेशंस जो हैं दूसरे नेशन स्टेट्स के साथ, जो हमें एक दूसरे के साथ कनेक्ट रहना है, तो डेवलपमेंट करना है। तो ये जो लॉ था, अब इसके लिए जो हमें यूनिवर्सली एक्सेप्ट किया था, यानी प्रिंसिपल ऑफ नेशनल डिटर्मिनेशन, जो हमने इसको यूनिवर्सली एक्सेप्ट किया है, तो इस लॉ जो हमने इंटरनेशनल लॉ जो रेगुलेट किया है, यानी फॉर रिलेशंस among other nation status. The principle of national self-determination emerged after the First World War. It was Woodrow Wilson, the US president, who made this principle popular in the 20th century. यानी वुडरो विल्सन जो था US का प्रेसिडेंट जो था, उसी ने ये 20th सेंचुरी में, यानी जिसने ये बनाया, हु मेड दिस प्रिंसिपल पॉपुलर, इसने पॉपुलर बनाया इस प्रिंसिपल को, यानी इस सेल्फ डिटर्मिनेशन प्रिंसिपल को, जो एमर्ज हुआ फर्स्ट वर्ल्ड वार में। यानी वुडरो विल्सन जो था प्रेसिडेंट ऑफ USA जो था, इसी ने इस प्रिंसिपल को पॉपुलर बनाया 20th सेंचुरी में, जो आफ्टर फर्स्ट वर्ल्ड वार जो है उसमें एमर्ज हुआ ये इंटरनेशनल लॉ, यानी सेल्फ डिटर्मिनेशन। यानी विल्सन जो है जो इसका आइडिया था, इट प्राइमरली एज ए क्राइटेरिया फॉर द ब्रेकअप ऑफ द एम्पायर्स डिक्लेयर्ड इन द वार। यानी इसी बुनियाद पर हक खुद इरादत यहाँ हम कहते हैं, यानी सेल्फ डिटर्मिनेशन जो हम कहते हैं, इसी आइडिया में, ये जो आइडिया था, इस आइडिया पर जो हम कहते हैं कि नेशन आइडिया पे, यानी नेशन क्या होता है, उस आइडिया पर जो एम्पायर्स जो थे, ख़ास करके हम कहते हैं ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर्स, जैसे हम कहते हैं जर्मन और ऑटोमन एम्पायर्स जो थे, ये ब्रेक हो गए। यानी ख़ासकर आपने पढ़ा है ऑटोमन एम्पायर जो था वो ब्रेकअप हो गया है इसी बुनियाद पर, यानी इसी कसौटी पर जो हमने बनाया है, जो नेशन जो हमने किया है, बनाया था और सेल्फ डिटर्मिनेशन इसमें लाया था। ये एक प्रिंसिपल जो बनाया था हमने, यानी उस वक़्त के ज़माने में जो आइडिया दिया था वुडरो विल्सन ने, तो इस प्रिंसिपल पर जो काम हुआ, यानी ये जो एम्पायर्स थे, ये जो सल्तनतें थे, ख़ासकर हम कहते हैं ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर जो था, या जर्मन या ऑटोमन एम्पायर्स जो थे, ये ब्रेक हो गए।
The principle of national self-determination means that each nation has a right to be independent and to choose a suitable form of government for itself. इसका मतलब क्या था? सेल्फ डिटर्मिनेशन का मतलब जो था, यानी इसमें ये राइट दिया गया था, यानी एक राइट बनता है कि हर एक नेशन को ये राइट है कि वो अपनी गवर्नमेंट बनाए और इंडिपेंडेंट रहे। यानी जहाँ हम कहते हैं नेशन स्टेट, जिसे हम नेशन स्टेट, जो नेशन डिस्कस किया है और स्टेट भी हमने डिस्कस किया है, तभी हम यहाँ कहते हैं राइट टू बी इंडिपेंडेंट एंड टू चूज़ ए सूटेबल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, यानी जो अपने लिए बनाए इस सेल्फ डिटर्मिनेशन में क्या करें, वो अपने नेशन के लिए आज़ाद रहें और अपने लिए गवर्नमेंट को बनाएं। और द सेल्फ डिटर्मिनेशन इज़ बेस्ड ऑन द थ्योरी ऑफ वन नेशन वन स्टेट। और इसमें एक थ्योरी है, यहाँ हम कहते हैं वन नेशन वन स्टेट। अगर हम उस वक़्त की बात करेंगे नेशन में हम कहते थे कि वहाँ उनका वो नस्ल एक होना चाहिए, या हम कहते हैं उनका रिलीजन होना चाहिए, एक होना चाहिए, उस बुनियाद पर, या उनकी ज़बान उस बुनियाद पर नेशन बनाते थे। लेकिन फिर ये आइडिया जो है चेंज हो गए, जैसे कि बहुत सारे ममालिक हैं जहाँ मल्टी रिलीजन है या मल्टी लैंग्वेजेस हैं, तो ये थ्योरी जो है वन नेशन वन स्टेट, यानी उसमें ये सेल्फ डिटर्मिनेशन जो था इस बुनियाद पर, इस थ्योरी की बुनियाद पर ये वन नेशन वन स्टेट बनाया गया था। तो द प्रिंसिपल ऑफ नेशनलिज्म नॉट न्यू, ये नेशनलिज्म कोई, ये उसूल कोई नया नहीं है। यानी अगर हम मॉडर्न टाइम्स की बात करेंगे, जो आइडिया था, दिस आइडिया वाज गिवन इन 16th सेंचुरी बाय मैकावली, यानी ये कोई नया आइडिया नहीं था, बल्कि हम कहते हैं कि इस आइडिया को मैकावली ने दिया था। कब? 16th सेंचुरी में। यानी 16th सेंचुरी में इंग्लैंड वाज द फर्स्ट स्टेट टू एस्टैब्लिश इटसेल्फ ऑन द बेसिस ऑफ नेशनल सेल्फ डिटर्मिनेशन। यानी इस बुनियाद पर इंग्लैंड जो था ये फर्स्ट स्टेट था जो इस्टेब्लिश हुआ था, किस बुनियाद पर? नेशनल सेल्फ डिटर्मिनेशन के बुनियाद पर। यही फॉलो किया किसने? फ्रांस ने भी, और स्पेन ने भी, पुर्तगाल ने भी, डेनमार्क और स्वीडन ने, इन मुल्कों ने इसको एक्सेप्ट किया, और इसी बुनियाद पर ये लोग नेशन स्टेट बन गए। यानी इंग्लैंड के बाद जो इस्टेब्लिश हुए बाकी स्टेट जिन्होंने इसको फॉलो किया इंग्लैंड को, तो उसमें ये फ्रांस, स्पेन, पुर्तगाल, डेनमार्क और स्वीडन भी आ गया। व्हेन पोलैंड वाज कैप्चर्ड एंड डिवाइडेड बाय ऑस्ट्रिया, प्रूशिया एंड रशिया। यानी ये बात हम पोलैंड की कर रहे हैं। जब पोलैंड को कैप्चर किया गया था, यानी उस जंग अजीम में कैप्चर किया गया था और फिर उसको डिवाइड किया गया था, यानी वो डिवाइड जब किया तो उसमें से क्या आ गया, क्या निकला? ऑस्ट्रिया, प्रूशिया और रशिया, यानी इन हिस्सों में इसको इस पोलैंड को बांटा गया। द पोलिश पीपल फॉट फॉर द राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन। और जो पोलिश थे उन्होंने सेल्फ डिटर्मिनेशन के लिए उन्होंने फाइट की, यानी नेशन स्टेट के लिए उन्होंने फाइट की। तो फिर वियना कांग्रेस जो थी 1815 में हैड सपोर्ट द काज ऑफ नेशनल सेल्फ डिटर्मिनेशन। और वियना कांग्रेस में जब ये हुआ 1815 में, तो उन्होंने उस मीटिंग में हम कहेंगे, यानी वियना कांग्रेस जो हम कहते हैं ये, यानी उसमें बहुत सारे ममालिक थे, तो वहाँ क्या हुआ, उन्होंने इस फाइट को तस्लीम किया और इस नेशनल सेल्फ डिटर्मिनेशन ऑफ द पोलिश को सपोर्ट किया। तो इसमें और एक थिंकर जो थे कांट एंड हेगल जो थे हैड सपोर्टेड द काज ऑफ नेशनल सेल्फ डिटर्मिनेशन, उन्होंने भी इस थ्योरी को सपोर्ट किया। द स्टेट ऑफ इटली एंड जर्मनी हैड यूनाइटेड इन द 19th सेंचुरी ऑन द बेसिस ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन। इसमें द स्टेट्स ऑफ इटली एंड जर्मनी हैड यूनाइटेड, यानी इटली जो था और जर्मनी वो यूनाइट हो गई 19th सेंचुरी में, किस बुनियाद पर? ऑन द बेसिस ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन पर। तो ये जैसे कहता है जी.एस. मिल जो बताया है, उसने लिखा है, इट इज़ इन जनरल ए नेसेसरी कंडीशन फॉर फ्री इंडिविजुअल्स दैट द बाउंड्रीज ऑफ गवर्नमेंट शुड कोइंसाइड इन द मैन विद दोज ऑफ नेशनलिटीज़। यानी फ्री इंडिविजुअल करने के लिए एक
ایک انسان کو فری کرنے کے لیے، یعنی اس کے لیے باؤنڈریز کو بنانا، یعنی جو باؤنڈریز ہیں، جو ہم کہتے ہیں کہ یہ جو لمٹ ہے، یعنی باؤنڈریز آف گورنمنٹ شوڈ کوئنسائڈ ان دا مین ود دوز آف نیشنلٹیز. یعنی اصل میں بات یہ ہے کہ ایک قوم کے لیے الگ الگ قوم جو ہے ان کے لیے باؤنڈریز بنانا، وہ تسلیم کرنا اور ان کو نیشنل اسٹیٹ دے دینا. تو یہاں اگر دوسرا یہ جو ہم نے کیا تھا یو ایس پریزیڈنٹ کے بعد وڈرو ولسن کے بعد، جو اگین براٹ دا پرنسپل آف ون نیشن ون اسٹیٹ، اس نے یہ بتایا تھا کہ ایک نیشن جو ہے اس کے لیے ایک اسٹیٹ ہونا چاہیے آن دا رائٹ آف نیشنل سیلف ڈٹرمنیشن آفٹر دا فرسٹ ورلڈ وار. He also said self-determination is not merely a peril, it is imperative principle of action. Around this time itself, when Lenin جو تھا رشین لیڈر جو تھا conceived this principle essentially as the ground for granting independence to dependent nations from the clutches of colonial domination. یعنی اس نے یہ بھی بتایا تھا، اس نے یہ آئیڈیا دیا تھا، یعنی جو پرنسپل ہے ون نیشن ون اسٹیٹ کا، اس نے بتایا کہ ہر ایک کو انڈیپینڈنس گرانٹ کرنا ہے، ہر ایک کو انڈیپینڈنس دینا ہے، اس کو آزادی دینا ہے. یعنی جو آزاد نہیں ہے، یعنی ٹو ڈیپینڈنٹ نیشنز فرام دی کلچرز آف کالونیل ڈومینین، یعنی جو کسی دوسرے نے حکومت کی ہے کچھ ملکوں کے اوپر، کچھ نیشنز کے اوپر، ان کو آزاد کرنا ہے، ان کو یہ انڈیپینڈنس گرانٹ کرنا ہے. اور یہ سیلف ڈٹرمنیشن اس نے بتایا، اس آئیڈیا جو دیا تھا، یعنی اس پریزیڈنٹ آف یو ایس اے نے، ولسن نے، تو اس نے کہا کہ یہ جو ڈیپینڈنٹ نیشنز ہیں، یعنی یا کہ وہ کالونیل ہے، وہ ڈومینیٹ کیے گئے ہیں، تو ان کو آزاد کرنا ہے اور ان کو انڈیپینڈنس گرانٹ کرنا ہے. یعنی بیسڈ آن دس پرنسپل یوگوسلاویا، چیکوسلوواکیا، پولینڈ، البانیا، عراق، فلسطین بیکم فری نیشنز. یعنی اسی سیلف ڈٹرمنیشن کی بنیاد پر کچھ ایسے ڈومیننٹ جو کنٹریز تھے ان کو آزاد کیا گیا اور ان کو انڈیپینڈنس دیا گیا. اس میں آتا ہے یوگوسلاویا آیا، چیکوسلوواکیا آ گیا، پولینڈ آ گیا، البانیا آ گیا، عراق آ گیا، فلسطین آ گیا، بیکم فری نیشن اسٹیٹس. آفٹر دا سیکنڈ ورلڈ وار جب ہم بات کریں گے، یونائٹڈ نیشنز آف آرگنائزیشن جو تھا اپ ہیلڈ دس پرنسپل، یعنی اس نے بھی اس پرنسپل کو لیا. گریجولی دس پرنسپل ٹرانسفارمڈ انٹو اے لیگلی ایکسیپٹڈ رائٹ آف دا انٹرنیشنل کمیونٹی، اور آہستہ آہستہ یہ ایک لیگل پرنسپل بن گیا. لیگلی واز ایکسیپٹڈ ان یو این او، یعنی دس پرنسپل واز ٹرانسفارمڈ انٹو لیگلی ایکسیپٹڈ. کہاں؟ یو این او میں. تو اگر ہم یہاں بات کریں گے یعنی اس سیلف ڈٹرمنیشن کے میرٹس کیا ہیں، یعنی میرٹس آف پرنسپل آف سیلف ڈٹرمنیشن کیا ہے، تو یہاں ہم ایک فرسٹ آف آل میرٹ جو ہے اس کا، دیٹ از ون نیشن ون اسٹیٹ پروموٹس فیلنگ آف یونٹی اینڈ پیٹرائٹزم امنگ دا پیپل. اگر ہم ایک نیشن کو لے لیں گے، یعنی یہاں نیشن ہم بات کر رہے ہیں جہاں اگر ان کا مذہب ایک ہو، ان کا ریلیجن ایک، یہ لینگویج ایک ہے، ان کا جیوگرافی ایک ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ یہ ون نیشن ہے. تو اگر ہم ان کو آزادی دیں گے تو اس سے کیا فیلنگ آئے گا، ان میں یونٹی آئے گی، ان میں وطن پرستی آئے گی ان لوگوں میں. یہ اس کا ایک میرٹ ہے. دوسرا میرٹ جو اس کا ہے وہ ہے دا پرنسپل از سیوٹیبل فار ریپرزینٹیٹیو گورنمنٹ. دا پرنسپل آف نیشنلزم پروموٹس یونٹی امنگ پیپل اسٹرنگتھنگ دا روٹس آف ڈیموکریسی. یعنی یہ کن کے لیے بھی سیوٹیبل ہے؟ جہاں ریپرزینٹیٹیو گورنمنٹ ہے، یعنی جہاں ڈیموکریسی ہے، یعنی جو لوگ گورنمنٹ کو منتخب کرتے ہیں، اور اس طرح سے نیشنلزم جو ہے وہ پروموٹ ہوتا ہے لوگوں میں، وہ مضبوط ہوتا ہے. اس کے روٹس جو ہیں وہ مضبوط ہوتے ہیں کس کے؟ ڈیموکریسی کے. اور تیسرا جو اس کا میرٹ ہے، دیٹ از اٹ ہیلپس ان اینڈنگ دا ایول آف کالونیزم اینڈ امپیریلزم. اور اس سے کیا ہوگا؟ اس سے ختم ہوگا کون؟ یعنی ایک برائی جو ہے کالونیلزم، یعنی جو دوسرے ممالک کے لوگ کسی اور نیشن پر حکومت کرتے تھے، یہ وہ ختم ہو گئے. اور امپیریلزم جسے ہم کہتے ہیں، یعنی
جہاں لوگوں کی حکومت نہیں ہوتے ہیں، یہاں امپیریلزم ہوتا ہے، جیسے کہ یہاں برٹش کی حکومت تھی، دیٹ واز آلسو امپیریلزم، تو وہ ختم ہوتا ہے اس سے. تو چوتھا میرٹ کیا ہے اس میں؟ سنس دا اسٹیٹ از بیسڈ آن ون نیشن ون اسٹیٹ اور پرنسپل آف نیشنلزم اٹ ڈز ناٹ کریٹ پرابلم فار مائنارٹی ایکسپلائٹیشن. یعنی اس میں کیا ہوگا، اگر یہ ون نیشن ہے اور ون اسٹیٹ ہے تو اس میں نیشنلزم ہوگا، تو اس میں پرابلم نہیں ہوگا مائنارٹی ایکسپلائٹیشن کا. یعنی جو باقی لوگ ہوں گے، یعنی دوسرے مذاہب کے لوگ ہوں گے جو مائنارٹی میں ہوں گے، وہ ان کا استحصال نہیں ہوگا. تو ڈیمیرٹ کیا ہے اس کا؟ ڈیمیرٹ جب ہم بات کریں گے سیلف ڈٹرمنیشن کی، دیٹ از فرسٹ دس پرنسپل از امپریکٹیکل سنس دیئر آر مینی اسٹیٹس with more than one nationality. If this principle is applied, it would lead to division of states into more similar units. For example, in Britain, Scottish and Welsh would segregate if this principle is applied. ہاں، ڈیمیرٹ یہ ہے اگر یہ پرنسپل ہم اس کو امپلیمنٹ کریں گے تو پھر بہت سارے ممالک ایسے ہیں جو سیگریگیٹ ہوں گے، جو ٹکڑے میں بٹ جائیں گے. یعنی کیونکہ یہ امپریکٹیکل ہے، کیونکہ وہاں مور دین ون نیشنز ہیں، مطلب ہے بہت سارے مذاہب کے لوگ ہیں، بہت سارے لینگویجز کے لوگ ہیں، بہت سارے ریجنز کے لوگ ہیں، یعنی ان کے الگ الگ نسل ہوں گے تو وہ ڈیوائڈ ہوں گے. اس لیے یہ جو پرنسپل ہے، یعنی اٹ ڈیوائڈز دا اسٹیٹس انٹو سمالر یونٹس. تو یہ اس کا ایک ڈیمیرٹ ہے نیشن کا. تو اگر دوسرا ڈیمیرٹ ڈسکس کریں گے، پیپل آف سملر نیشنلٹیز آر پرپورشنیٹلی ڈسٹریبیوٹڈ تھرو آؤٹ دا ورلڈ. یعنی اب یہ جو نیشنلٹیز، بہت سارے نیشنلٹیز کے لوگ جو ہیں ان کو ڈسٹریبیوٹ کیا گیا ہے تھرو آؤٹ دا ورلڈ. یعنی ایک نیشن میں مائنارٹی کے لوگ بھی ہیں، یعنی کبھی کسی ٹیریٹری کی بنیاد پر ان کو کسی اور ملک کے ساتھ جوڑا گیا، جب ان کا ڈیوائڈ ہو گیا، تو اس طرح یہ جو یہاں پرپورشنیٹلی ڈسٹریبیوٹ کیا گیا تھرو آؤٹ دا ورلڈ، یعنی یہ پرنسپل آف سیلف، یعنی یہ اب امپاسبل ہوا ہے، یعنی ایسے نیشنلٹیز کے لیے یہ ایگزسٹ کرنا. جیسے جی ایس مل نے بتایا ہے that this principle of national self-determination may not necessarily lead to the progress of a country. یعنی اس طرح کنٹری کا پروگرس نہیں ہوگا. such a progress is possible even in states with many nationalities. یعنی اب یہاں اس نے کہا کہ یہ پروگرس جو ترقی ہوگی اسٹیٹ میں ہوگا، کیونکہ اسٹیٹ آپ کو معلوم ہے، اسٹیٹ میں یہ ذکر نہیں ہے کہ وہاں کتنے سارے مذاہب ہوں گے، کتنے سارے لینگویجز ہوں گے. یہاں سے اسٹیٹ ڈیفائن کیا گیا ہے. یعنی اسٹیٹ جو ہے، یعنی اب جب ہم بات کریں گے پروگرس کی تو وہاں اسٹیٹ کی ہمیں نظر پڑی، یعنی اسٹیٹ ہونا چاہیے. جو جیسس مل نے بتایا ہے کہ جہاں بہت سارے نیشنلٹیز کے لوگ ہوں گے، یعنی بہت سارے قوم ہوں گے، بہت سارے مذاہب ہوں گے، بہت سارے لینگویجز ہوں گے، جیوگرافی کا لوگ ہوں گے، تو یہ ہم وہیں پروگرس ہوگا. یعنی جہاں یہ نیشن کی بنیاد پر نہیں ہوگا بلکہ ایک اسٹیٹ کی بنیاد پر ہوگا. The theory of one nation one state promotes the suspicion that aggressive nationalism may give encouragement to imperialism and wars. یعنی تھیوری آف ون نیشن ون اسٹیٹ جو ہے یہ کیا پروموٹ کرتا ہے؟ یہ ایگریسو نیشنلزم کو پروموٹ کرتا ہے، انکوریج کرتا ہے امپیریلزم کو اینڈ وارز کو پروموٹ کرتا ہے، کیونکہ یہ کمیونلزم کو یہاں پروموٹ کرتا ہے اس طرح سے، یعنی ون نیشن ون اسٹیٹ. تو جو کہ ہم نے اب کہا کہ نہیں، ترقی جو ہوگی وہ ایک اسٹیٹ میں ہوگی بلکہ جہاں مینی نیشنلٹی کے ہوں گے. تو نیشن ون نیشن ہم کہیں گے یا اس کو ہم پھر اسٹیٹ تسلیم کریں گے، تو اس میں ایگریسو نیشنلزم پروموٹ ہوتا ہے اور انکوریج کیا ہوتا ہے؟ امپیریلزم انکوریج ہوتا ہے. سو دس واز دا چیپٹر آف سیلف ڈٹرمنیشن. یعنی اس کی بنیاد کیا ہے، کہاں سے آ گیا یہ، اس کا مطلب کیا ہے، اور یہ کس طرح نیشن کیا ہے اور اسٹیٹ کیا ہے، جو ہم نے پیچھے بھی ڈیفائن کیا ہے. تو آج ہم نے اس کے میرٹس اور ڈیمیرٹس بھی دیکھے ہیں. تو دس واز آور لاسٹ چیپٹر آف دس 17th چیپٹر نیشنلزم. تھینک یو.